ने कहा कर आता है खाली हाथ घर में मत जा, ये हमारे नबी के अखलाक है। तो अपनी बीवी के लिए, बच्चों के लिए ऐसा लेकर जा कि वो रास्ता तकें कि अब्बू आ गए, ये आ गए। जिस तरह मेरे ने बताया कि जब फोटू क्या होता है, ये तो नमूना हमारे पास पाक रसूल की जिंदगी का, कि जब आप दूर सफर करते थे बेटी को गले लगा कर जाते हैं, जब सफर से वापस आते हैं तो गले मिल करते हैं। जो गले लगने का है ना, एक अल्लाह ने रखा हुआ, और इसके असरात हैं। अब तो साइंस इतनी तरक्की कर गई है कि मौलवी किसी पानी पर दम करे ना तो साइंस बताती है इस पर असर बदला हुआ है। तो इन चीजों के जो असरात हैं फेली तौर पर, ये अलग है। मजबूरी और चीज है, जैसे हम वाइट साहब पर दूसरी बात है, वो मजबूरी है, होते हुए उससे दूर रहना अहकाम है। मर्द के अहकाम है, बेटी के अहकाम है, बेटे के अहकाम है, बीवी के अहकाम है, माँ के अहकाम है, बाप के अहकाम है। माँ बाप के तो इतने हैं, 4 मकामात पर कुरान मजीद में रब्बुल इज्जत अपनी वहदत नियत के बाद, अपनी इबादत के बाद हुक्म देता कि अपने वालिदैन, बिल्कुल, और किसी इबादत का जिक्र नहीं आ रहा। वबिल वालिदैन एहसान, ये माँ बाप, मेरी बात यही। अब तो मैं तो तंग पड़ चुका हूँ। अब मैं कहता हूँ ऐसी मुतशद्ददाना मैं तकरीरें करूँ कि लोग गुस्से में आकर सवाल करें और इधर उलझ पड़े हैं जी, तो अपना फायदा उठाएं। भाई हमारे पास कायनात आलम में किसी अदियान आलम में, मसालिक में कोई दीन साबित नहीं है कामिल। अगर है वो दीन मुस्तफ़ा है, अगर है वो दीन इस्लाम है। यही इस्लाम हमें तमाम गैर मुस्लिमों से भी रहने सहने के ताल्लुक बताता है, अखलाक बताता है, हर्षा बताता है। लेकिन हमारे पास इतनी कीमती चीज है। कोरोना के दिन थे ना, तो लोगों को जैसे किया जा रहा था, तो मेरी तकरीर ले मुझसे, ले लो ले लें। अस्सलाम वालेकुम जी, कौन सा, कहाँ से हैं मोहतरमा? जी वालेकुम सलाम जी, मैं अली लाहौर से बात कर रहा हूँ जी। मेरा सवाल है मोदी साहब से कि मेरी शादी को तकरीबन 8 साल हो चुके हैं और मेरी औलाद कोई नहीं है। तो मेरे घर वाले मेरे पे प्रेशर डाल रहे हैं, मेरे वालिदैन, कि आप दूसरी शादी करो औलाद के लिए, लेकिन मैं करना नहीं चाहता। मैं अपनी बीवी से बहुत प्यार करता हूँ। तो इसके इस्लाम में क्या करना चाहिए? मुफ्ती साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अगर आपके वालिदैन आपको कह रहे हैं दूसरी शादी कर लें, तो दूसरी शादी करने की इस्लाम आपको इजाज़त देता है। अगर आपके पहली बीवी से बच्चे मौजूद हैं या नहीं हैं, कतई नज़र इसके, कुरान ने कहा है कि जब आपके पास बाकी तमाम तर चीज़ें जो निकाह के लिए ज़रूरी हैं, नानो नफ़का है, बाकी तमाम अशिया हैं, ये चीज़ें मौजूद हैं, आप इंसाफ कर सकते हैं, तो आपको अल्लाह ताला ने इख्तियार अता फरमाया है कि आप दूसरी करें, तीसरी करें, चौथी शादी करें, 4 शादियां तक आप कर सकते हैं। रही बात ये कि अगर आप नहीं करना चाहते और आप कहते हैं जी मैं अपनी बीवी से प्यार करता हूं, तो इसमें भी कोई कबाहत नहीं, आप पर कोई जबर भी नहीं किया जा सकता जी, लाजमी तौर पर करें। असल में मैंने इससे पहले भी अर्ज किया था, दिलचस्प चीज़ है, कल जब हम बात कर रहे थे तो ये था कि खातून के ऊपर दबाव होता है बाज़ औक़ात, और मर्द का जिक्र नहीं हुआ। ये बिल्कुल ये वही आ गया मसला। मोहतरम है, इनके ऊपर ये दबाव है कि आप करें, दूसरी शादी करें। तो दबाव का इसका मतलब है शिकार न सिर्फ खातून नहीं है, मर्द भी है, बल्कि मेरा ख्याल है मर्द ज्यादा दबाव का शिकार होते हैं, शादी होने या ना, दोनों सूरतों में। ऐसे ही है जी। तो इसलिए अगर आप कर लेते हैं, देखें ना, मैंने इससे पहले भी अर्ज किया था कि वालिदैन जब कोई काम करने का कहते हैं ना, ये किसी काम से रोकते हैं, तो उसमें और बहुत सारी हिकमतें होती हैं। तो वालिदैन अगर आपको कह रहे हैं, तो हमारा भी मशवरा ये है जनाब, आप शादी कर सकते हैं। और औलाद वो करना ही नहीं चाहते, वो कह रहे हैं मैं नहीं करना चाहता। देखें, वालिदैन की रजा में अल्लाह ताला की भी रजा तो है। तो इसलिए अगर दूसरी शादी, देखें ना, इसमें दोनों सूरतें बराबर हैं। आप नहीं करना चाहते तो आप पर दबाव भी नहीं डालना चाहिए वालिदैन को कि लाजमी तौर पर आप करें। हो सकता है, देखें, ये बच्चा खुद जानता है अपने हवाले से कि मैं दूसरी बीवी को नहीं रख सकता, मेरे अंदर किसी भी लिहाज से कोई कमी है, चाहे वो जिस्मानी लिहाज से है, चाहे वो नानो नफ्का के लिहाज से, चाहे वो अखलाकियात के लिहाज से, चाहे आप आखिरत से डरते हुए। कह रहे हैं कि मेरी सबसे बड़ी ताकत ये है, कमजोरी ये है कि मैं अपनी बीवी से प्यार करता हूं, मैं उनसे, उनकी जगह पर किसी और को नहीं लाना चाहता। देखें, ये तो कोई एतराज नहीं है, ये इसकी तो कोई असल है ही नहीं कि मैं अपनी बीवी से प्यार करता हूं और मैं दूसरी खातून नहीं लेके आना चाहता। ये तो इतना मैं अर्ज कर देता हूँ। बात ये है कि मैं अपने अजीज को ये बताना चाहता हूँ, अल्लाह तुझे सलामत रखे। ये जो निकाह होते हैं ना बेटा, ये सिर्फ अयाशी के लिए नहीं होता, निकाह सिर्फ लज्जत के लिए नहीं होता।
اس کا مقصد میرا خیال ہے کوئی مفتی ایسا نہیں ہے جو نبی کی یہ 2 حدیثیں نہ پڑھتا ہو نکاح میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم یعنی مقصد بتایا گیا ہے، قرآن میں بھی بتایا ہے اور نبی کی حدیث نے اس کی تشریح کی ہے. سورہ نور میں وَانِكِحُوا الْأَيَامَ مِنكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. تم نکاح کرو ان کا، فقیر ہو نا فقیر تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں اسے غنی کر دوں. غنی اسے کہتے ہیں جو کسی کا محتاج نہیں رہتا. یہ تو ہے قرآن کی. اب اسی کی تشریح میں ہم جو جب انسان کی شادی ہو تو اس کا مینڈ اور ہوتا ہے، شادی کے بعد اور ہو جاتا ہے. نبی نے تا قیامت کیا فرمایا، وان کے ہول ایام اپنا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تناکہو و تناسلو تکسرو فانی اباہی بکم الامم یوم القیامت ولو بسکت. نکاح کرو ان کے لیے. پھر آگے آ جاتا ہے دوسری حدیث، ان نکاحو من سنتی فمن راغب عن سنتی فلیس منی. پیار کرو، لاکھ کرو. ہم تو کہتے ہیں نبی کے پاس 9 تھی، 11 تھی، 12 تھی. کس کے اوپر نبی نے ڈنڈا اٹھایا، کس کے ساتھ سختی کی ہے، خلق عظیم کا پیکر ہے وہ تمہیں نمونہ بھی بتا رہا ہے. اس میں والدین کی بھی نافرمانی نہیں ہے. اللہ نے جب تجھے خود اختیار دیا ہے، جو جس طرف بار بار آپ کا پیار جا رہا ہے کہ کوئی کمزوری نظر آ رہی ہے، بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے. ہمارے نبی اکرم نے کیا فرمایا شادی کے بارے میں، نکاح کے بارے میں، پھر تنبیہ کر دی ہے کہ جو اس سے دور ہوتا ہے وہ میری امت سے ہی نہیں ہے. لہٰذا جناب مریم کا ایک جملہ تھا دکھ امیز، کاش میں یہ دن نہ دن ناسیم منسیہ ہے، میں بھولی بسری ہو جاتی. اولاد زندہ رکھتی ہے، اولاد زندہ رکھتی ہے. جناب زکریا 1، جناب ابراہیم 2، ٹھیک ہے نا جی. اور بھی انبیاء کے ذکر ہیں. جناب یحییٰ، جناب میں عربی نہیں پڑھتا، میں فائدہ اٹھا. جناب یحییٰ یعنی کیا کہتے ہیں میرے اللہ، وہ تو نبی ہے. نعوذ باللہ، نہ انہیں جہنم کا خوف ہے نہ جنت کا لالچ ہے، وہ تو اللہ کی معصوم مخلوق ہے. لیکن ہم میں کیا کہہ رہے ہیں، لہٰذا جو تیرے والدین، تیرے بہن بھائی، تیرا نانی نانا، دادی دادا سارے کہہ رہے ہیں وہ جو قرآن نے مقصد بتایا، نبی نے بتایا، اس کی طرف ہے. جب اسلام تمہیں 4 کی اجازت دیتا ہے، اور نہیں جی مجھے تو اپنی بیوی سے پیار ہے، لہٰذا یہ جو جملہ آ رہا ہے نا یہ قابل غور ہے. قابل غور ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. خان صاحب آپ تشریف لائے، علامہ صاحب آپ تشریف لائے، آپ کا بہت بہت شکریہ. مفتی صاحب آپ تشریف لائے، قاری صاحب آپ تشریف لائے. ایک جملہ خرم صاحب کا، وہ چونکہ آپ نے اعتراض کیا تھا کہ جس طرح مغرب میں ہوتا ہے نا کہ مرد و خواتین جو ہیں اگر طلاق ہو جائے، علیحدگی ہو جائے تو اس کے بعد وہ ملتے جلتے رہتے ہیں. اصل میں نا ان کا تو دین اسلام سے، شریعت سے، قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو ہم چونکہ اسلام کے ماننے والے ہیں اس لیے ہمیں جو ہے اسلام کو فالو کرنا پڑتا ہے، اور یقینی طور پہ ہمیں اسلام کو فالو کرنے میں ہی عافیت ہے. اس وجہ سے اگر اللہ نہ کرے طلاق ہو جائے تو پھر چونکہ اب وہ آپس میں غیر محرم ہوگی عدت گزرنے کے بعد، اس وجہ سے ان کو آپس میں نا میں بیسیکلی بچوں کے حوالے سے بات کر رہا تھا کہ بچوں کو ملنے نہیں دیتے. آخر بچوں کو اگر ملانا ہے تو پھر آخر آپ نے خود آنا ہے، چاہے آپ علیحدہ بیٹھے، بچے تو اکٹھے ملیں گے. وہ پھر نہ وہ اسی جنگ، اپنی جنگ کی وجہ سے بچوں کو بھی نہیں ملنے دیں. اگر آپ خود نہیں ہوں گے تو بچوں کو بھی نہیں ملا سکیں گے. بہت بہت شکریہ آپ کا مفتی صاحب، قاری صاحب اور تمام مہمانوں کا، تمام دیکھنے والوں کو بھی بہت بہت شکریہ. جتنے بھی لوگ ہمیں اس وقت دیکھ رہے تھے آپ سب لوگوں کو بہت بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. حافظ عمران کو اور مقدس کو اور اپنے مہمانوں کو اور یہ مفتی آن لائن کی پوری آپ کا. خان صاحب آپ تشریف لائے، علامہ صاحب آپ تشریف لائے، آپ کا بہت بہت شکریہ. مفتی صاحب آپ تشریف لائے، قاری صاحب آپ تشریف لائے. ایک جملہ خرم صاحب کا، وہ چونکہ آپ نے اعتراض کیا تھا کہ جس طرح مغرب میں ہوتا ہے نا کہ مرد و خواتین جو ہیں اگر طلاق ہو جائے، علیحدگی ہو جائے تو اس کے بعد وہ ملتے جلتے رہتے ہیں. اصل میں نا ان کا تو دین اسلام سے، شریعت سے، قانون سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو ہم چونکہ اسلام کے ماننے والے ہیں اس لیے ہمیں جو ہے اسلام کو فالو کرنا پڑتا ہے، اور یقینی طور پہ ہمیں اسلام کو فالو کرنے میں ہی عافیت ہے. اس وجہ سے اگر اللہ نہ کرے طلاق ہو جائے تو پھر چونکہ اب وہ آپس میں غیر محرم ہوگی عدت گزرنے کے بعد، اس وجہ سے ان کو آپس میں نا میں بیسیکلی بچوں کے حوالے سے بات کر رہا تھا کہ بچوں کو ملنے نہیں دیتے. آخر بچوں کو اگر ملانا ہے تو پھر آخر آپ نے خود آنا ہے، چاہے آپ علیحدہ بیٹھے، بچے تو اکٹھے ملیں گے. وہ پھر نہ وہ اسی جنگ، اپنی جنگ کی وجہ سے بچوں کو بھی نہیں ملنے دیں. اگر آپ خود نہیں ہوں گے تو بچوں کو بھی نہیں ملا سکیں گے. بہت بہت شکریہ آپ کا مفتی صاحب، قاری صاحب اور تمام مہمانوں کا، تمام دیکھنے والوں کو بھی بہت بہت شکریہ. جتنے بھی لوگ ہمیں اس وقت دیکھ رہے تھے آپ سب لوگوں کو بہت بہت شکریہ.
پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے حافظ عمران کو اور مقدس کو اور اپنے مہمانوں کو اور یہ مفتی آن لائن کی پوری